बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 12 अक्टूबर 2022 बरोज़ बोध 16 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, आपको मिलेगी यहाँ पर तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत से अहम अपडेट्स, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी कबीना के इजलास में तेल मंडी में तवाज़ुन, इस्तेहकाम और फीफा कतर के अलावा और दूसरी बहुत सी अहम चीज़ों पर बात हुई। आपको बताते चले कबीना का इजलास मंगल को शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सदारत में जद्दा के कसरुस्सलाम में मुनक़द हुआ। कबीना ने कतर में फुटबॉल वर्ल्ड कप शायकीन के लिए जारी हया कार्ड की ई सर्विस फीस सरकारी ख़जाने से अदा करने की मंजूरी भी दे दी। इजलास में कबीना के अरकान को जनूबी कोरिया के सदर की तरफ से मिलने वाले पैगामात के मंदरजा से आगाह किया गया। कबीना में गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब और मुतअद्दिद ममालिक के ओहदेदारों के दरमियान मुज़ाकरात और मशावरत की नताइज पर रिपोर्ट भी पेश की गई। काबीना ने एयरपोर्ट्स की आलमी कौंसिल का रीजनल दफ्तर रियाद में कायम करने के फैसले की सताइश की और कहा कि इस बात की अलामत है कि सऊदी अरब हवाबाजी के शोबे में आलमी सतह पर आगे बढ़ रहा है। इजलास में 7 फैसलों की मंजूरी दी गई। कतर में आलमी फुटबॉल कप के मैचेस देखने के जाने वालों में हया कार्ड होल्डर के लिए सऊदी अरब के वीज़े की फ़ीस सरकारी ख़जाने से अदा करने का फैसला किया गया। काबीना ने जापानी वज़ारत ख़ारजा के साथ स्ट्रेटजिक मुकालमे के बारे में याददाश्त का इख्तियार, वज़ीर ख़ारजा और नाइजीरिया के साथ इस्लामी अमूर के शोबे में जो मफाहमती याददाश्त का जो इख्तियार है वो वज़ीर इस्लामी अमूर को दिया। और इसके अलावा काबीना ने दहशतगर्दी की फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के खात्मे के हवाले से मसर के साथ मुफाहमती याददाश्त की भी मंजूरी दी है। सऊदी नौजवानों के लिए जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ मज़ीद और कंसल्टेंसी सेक्टर की सऊदीज़ेशन का फैसला। सऊदी अरब की 5 वज़ारतों और महकमों ने सऊदी नौजवानों को रोज़गार के नए मौक़े फ़राहम करने के लिए मज़ीद पेशों की सऊदीज़ेशन का फैसला किया है। अल अरबिया नेट के मुताबिक वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद अहमद अल राजी ने कहा कि वज़ारत ख़ज़ाना फ़रोग़ अफराती जो क़ुव्वत फ़ंड जिसको हदफ भी कहते हैं, मुल्की खाम अशिया और अखराजात में बेहतरी के जो इदारे के ताउन से कंसल्टेंसी के जो पेशे हैं और जो सेक्टर है इसकी सऊदीज़ेशन का फैसला किया गया है। उन्होंने ट्विटर पर बयान में कहा कि कंसल्टेंसी के पेशे और सेक्टर की सऊदीज़ेशन के फैसले का मकसद सऊदी नौजवानों को रोज़गार के नए मौक़े फ़राहम करना, लेबर मार्केट में शराकत को बढ़ाना और इक़्तिसादी निज़ाम में उनके किरदार को मुस्तहकम करना है। ख़वातीन महरम के बगैर उम्रे के लिए आ सकती हैं, ज़ायरीन किसी भी शहर में जा सकते हैं। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफ़ीक अल रबिया ने मंगल को सरकारी दौरे के आखिरी मरहले में मसरी वज़ीर सियाहत अहमद ईसा से मुलाकात की। इस मौका पर नायब वज़ीर हज और उम्रा भी मौजूद थे और मुलाकात में दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान बाहमी ताउन और मसरी उम्रा ज़ायरीन को सऊदी अरब की तरफ से दी जाने वाली सहूलतों का जायज़ा लिया गया। उकाद अखबार के मुताबिक सऊदी वज़ीर हज और उम्रा ने कहा कि किसी भी वीज़े पर आने वाला इत्मीनान और सुकून के साथ उम्रा जो है वो कर सकता है। ख़वातीन महरम के बगैर उम्रा अदा करने सऊदी अरब आ सकती हैं। उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब के किसी भी शहर में जा सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि वो दुनिया के किसी भी मुल्क के लिए उम्रा ज़ायरीन की तादाद मुतय्यन नहीं, उम्रा के हवाले से किसी मुल्क के लिए कोई कोटा मुकर्रर नहीं। डॉक्टर तौफ़ीक अल रबिया ने कहा कि सऊदी अरब के तमाम मुतल्लिका सरकारी इदारे और प्राइवेट सेक्टर के इदारे डिजिटल सिस्टम ला रहे हैं। उम्रा ज़ायरीन की ज़्यादा से ज़्यादा तादाद को खुश आमदीद कहने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा ने कहा कि मस्जिद हरम मकाम करमा की तोसी का काम जारी है। इस पर 200 अरब रियाल की लागत आ चुकी है। ये तारीख का सबसे बड़ा तामीराती मनसूबा है। मशायर मुकद्दसा का बुनियादी और इंतज़ामी ढांचा ज़ायरीन की सहूलत के लिए तब्दील किया गया। उन्होंने कहा कि नसक प्लेटफॉर्म के इशरा का मकसद हज, उम्रा और ज़ियारत के अमल को आसान बनाना है। अब उम्रा वीज़े और पैकेज का हसूल 24 घंटे से कम वक़्त के अंदर मुकम्मल हो जाता है। याद रहे कि वज़ीर हज जो इन दिनों मिस्र के सरकारी दौरे पर हैं, उन्होंने काहिरा के सऊदी सफारत खाने में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। जज़ान के करीब पनामा से आने वाले जहाज़ में आग भड़क उठी, सरहदी मुहाफ़िज़ों ने उसे बुझा दिया। मंगल को सरहदी मुहाफ़िज़ों ने पनामा रियासत से ताल्लुक़ रखने वाले बहरी जहाज़ के अमले को आग लग जाने के बाद बचा लिया और 7 लोग जो थे उनको बचाया गया, जिनकी कश्तियाँ भी समुद्र में डूब गई थीं। एक वीडियो क्लिप में आग बुझाने और बचाव की कोशिशों और पनामा के जहाज़ पर ज़ख्मियों को मुंतकिल करते हुए दिखाया गया, जो जज़ान के इलाके से बहरा अहमर है उसके पानियों में सफ़र कर रहे थे, जिसमें 25 जो थे वो लोग सवार थे जिनकी सेहत अब अच्छी है। और इसके अलावा मक्का मुकरमा के इलाके से बाहर 3 अफराद को मदीना मुनव्वरा की सरहदों पर समुद्र में उनकी कश्ती जो है वो टूटने के बाद बचा लिया गया।
مسجد الحرم میں زائرین کے لیے 50 زبانوں میں ترجمے کی سہولت۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے کہا کہ مسجد الحرم میں خطبات اور وعظ کی مجلسوں اور مقدس تاریخی مقامات اور اداروں کے ساتھ رابطے کے لیے اب 50 زبانوں میں ترجمے کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے بتایا کہ مسجد الحرم کے دلانوں میں زائرین کو 24 گھنٹے 50 بین الاقوامی زبانوں میں معلومات مہیا ہوں گی۔ سیکیورٹی اہلکار کی انسانیت نوازی سوشل میڈیا پر ہیرو بن گیا۔ سعودی عرب کے شہر طائف میں سیکیورٹی اہلکار کی انسانیت نواز کردار نے اسے سوشل میڈیا پر ہیرو بنا دیا۔ العربی نیٹ کے مطابق سیکیورٹی اہلکار کی ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پیٹرولنگ کرنے والا اہلکار ایک بوڑھے راہگیر کو سڑک عبور کرنے میں مدد اور سڑک سے گزرنے والی گاڑیوں سے تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے سیکیورٹی اہلکار کے اس قدم کی تعریف کی اور کہا کہ سیکیورٹی اہلکار نے معمر راہگیر کے ساتھ جو ہمدردی کی وہ انسانیت کا بہترین ثبوت ہے۔ ماہر سماجی امور ڈاکٹر خالد زرکشی نے کہا سیکیورٹی اہلکار نے نہ صرف ٹریفک کو منظم کیا بلکہ معمر راہگیر کے ساتھ رحم دلی اور محبت کا مظاہرہ کر کے اس کا دل جیت لیا۔ مریض کے مثانے سے 100 سے زیادہ پتھریاں نکال لی گئیں۔ طائف کے کنگ عبدالعزیز اسپیشل ہاسپٹل کے ڈاکٹروں نے ایک مریض کے مثانے سے 100 سے زیادہ پتھریاں نکالی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مریض کی عمر 80 سال ہے اور پتھریوں کی وجہ سے شدید بیمار رہا ہے۔ طائف محکمہ صحت کے ترجمان سراج الحمدان نے کہا کہ اس شخص نے شدید درد کے باعث ہاسپٹل سے رجوع کیا تھا۔ معائنہ کرنے پر معلوم ہوا کہ پروسٹیٹ کا حجم 220 گرام ہے جبکہ عام حالات میں اس کا حجم 20 گرام ہوتا ہے۔ فوری طور پر ٹیسٹ اور ایکس رے کیے گئے تو پتہ چلا کہ مثانے میں بڑی تعداد میں پتھریاں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عبدالعزیز المالکی کی سربراہی میں میڈیکل ٹیم تشکیل دی گئی جس نے آپریشن کے ذریعے پتھریاں نکالنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ ریاض میں مکہ ہائی وے پر آئل ٹینکر میں آگ لگی۔ محکمہ شہری دفاع نے ریاض مکہ ہائی وے پر سفر کرنے والے آئل ٹینکر میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے کہا آئل ٹینکر میں آتش زدگی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ محکمے نے کہا آتش زدگی ٹینکر میں آئل کے رساؤ کی وجہ سے لگی تھی۔ اہلیہ کا اقامہ والد کے نام پر شوہر کے اقامے میں رجسٹریشن کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں رہائشی قانون کے تحت اقامہ ہونا لازمی ہے اور محکمہ پاسپورٹ امیگریشن قانون کے مطابق سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کے اسپانسرز کے ذمہ کارکنوں کے ڈاکیومنٹ رکھنے کی ذمہ داری ہوتی ہے اور کفالت کی تبدیلی سے متعلق قوانین واضح ہیں۔ بعض افراد کی جانب سے جوازات سے دریافت کیا گیا۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ غیر ملکی کارکن جس کے کفیل نے اس کا حروف لگا دیا تھا وہ اپنی فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں رہتا ہے، اس وقت اس کا اقامہ بھی ایکسپائر ہے، کیا اس صورت میں اس کی کفالت تبدیل ہو سکتی ہے؟ جوازات کی جانب سے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا گیا کہ کفالت کی تبدیلی اس وقت تک ممکن نہیں ہوتی جب تک کارکن کی فائل جوازات اور وزارت کے سسٹم میں بلاک رہتی ہے۔ غیر ملکی کارکن کے خلاف لگایا گیا حروف ختم کرانے کے لیے وزارت افرادی قوت سے رجوع کریں، جس کے بعد ہی کفالت کی تبدیلی اور اقامت کی جو تجدید ہے وہ ممکن ہو سکتی ہے۔ واضح رہے کسی بھی کارکن کے خلاف حروف فائل ہونے پر اس کی جوازات میں فائل بلاک ہو جاتی ہے، جس کے بعد اس کے کوئی بھی سرکاری کام نہیں ہوتے۔ آپ جو تصفیہ خلافات العماریہ جو ادارہ ہے وہاں رجوع کریں، وہاں پر آپ کے غلط حروف لگنے کا جائزہ لیا جائے گا اور کمیٹی میں یہ ثابت ہو گیا کہ غلط حروف لگا تو آپ کو کفالت تبدیل کرنے کے احکامات جاری ہو جائیں گے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ سعودی عرب میں اقامہ پر رہتا ہوں، گزشتہ ماہ میری شادی ہم وطن خاندان میں ہوئی، اہلیہ کا اقامہ جو ان کے والد کے نام پر ہے اپنے نام پر ٹرانسفر کرنا چاہتا ہوں، طریقہ کیا ہوگا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ اہلیہ کو اپنے اقامے میں شامل کرنے کے لیے سب سے پہلے جوازات کے آفس سے اپائنٹمنٹ لیں، اس کے بعد آپ وہاں پر ڈاکیومنٹ کے ساتھ جائیں۔ شادی کے بعد اہلیہ کو اپنے اقامے میں منتقل کرنے کے لیے شوہر کی جانب سے درخواست دی جاتی ہے۔ درخواست فارم جوازات کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہے۔ مقررہ فارم کے ساتھ اہلیہ کے 2 عدد رنگین فوٹو جن کا سائز 6x4 ہو، اس کے علاوہ شوہر کے اقامے اور فوٹو کاپی، نکاح نامے کی اصل اور کاپی، نکاح سعودی عرب سے باہر ہونے کی صورت میں نکاح نامے کا ترجمہ کرانے کے بعد اسے سعودی سفارت خانے اور فارن آفس سے تصدیق کرائیں۔ اس کے بعد سعودی عرب کی وزارت خارجہ سے بھی تصدیق کرانا ضروری ہوتا ہے۔ خاتون اگر اپنے والد کے اقامے پر ہیں تو تنازل لیٹر کی ضرورت نہیں ہوتی، اس صورت میں صرف نکاح نامہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اہلیہ کا پرانا اقامہ اور پاسپورٹ درکار ہوگا۔ تنازل پہلی بار ہونے کی صورت میں 2000 ریال فیس ہے، وہ جوازات کے اکاؤنٹ میں جمع کرانا ہوتی ہے۔ مقررہ فیس جمع کرانے کے بعد جوازات کے دفتر سے رجوع کر کے درخواست فارم کے ساتھ جوازات میں جمع کرانے کے بعد آپ نیا اقامہ کارڈ حاصل کیا جا سکتا ہے۔
بات کریں گے اگر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 56 روپے 95 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 56 روپے 90 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 56 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 56 روپے 84 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 56 روپے 93 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 56 روپے اور 40 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 2161، ایس ٹی سی پے 2147، تحویل اراضی 2169، ویسٹرن یونین 2159، منی گرام 2153 اور انجاز 2164 دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔